bucks got left. She got it. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਤਾਬ ਔਰ ਸੁਨਤ ਕੀ ਕਿਰਨੋਂ ਕੋ ਬਖੇਰ ਸਕੂੰ। ਮੈਂ ਆਜ ਆਪਣੇ ਤੀਸਰੇ ਰਾਉਂਡ ਕੇ आखिरी जलसे से खिताब करते हुए बड़ी तमानीनत महसूस कर रहा हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह इस्माइल शहीद के बेटे जाग उठे हैं, दाऊद गजनवी की कौम बेदार हो चुकी है, इस्माइल सल्फी का लगाया हुआ पौधा तनावर दरख्त बन चुका है और आज शेखुल इस्लाम सनाउल्लाह अमृतसरी की कब्र पे अल्लाह के नूर की बरखा बरसे। उसने जिस बात के लिए जिद्दोजहद की थी आज उसके समरात हम अपनी आंखों के साथ देख रहे हैं। मैं अपने सफर के इस आखिरी मरहले पर अपने आप को जिस्मानी तौर पर इंतहाई ज्यादा थका हुआ पाने के बावजूद अपने दिल को और अपनी हिम्मत को बड़ा ताकतवर और तवाना महसूस करता हूं, इसलिए कि मेरे ऐसा शख्स ये कहता है जिसने बड़े बड़े मुश्तरका जलसों को खिताब किया हुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में कभी ये तसव्वुर न किया जा सकता था। गोई करने में अपने आप को हक बजानब समझता हूं कि अल्लाह के फजलो करम से अब पाकिस्तान के अंदर रब के कुरान के नाफिज होने का वक्त आ चुका है, नबी के फरमान के नाफिज होने का वक्त आ चुका है, इसलिए कि काफिलाए हक के जवान भी जाग उठे हैं, इनके बूढ़े भी जाग उठे हैं और जब ये काफिले जवानों को साथ लेकर अपने बूढ़ों को साथ लेकर चल पड़ते हैं तो फिर दुनिया की कोई ताकत इनको मंजिले मुराद तक पहुंचने से नहीं रोक सकती है। और मुझे आज जमीयत के जेरे इहतमाम 6 माह के इस मुख्तसर से वक्फे में 18वें बड़े जलसाए आम से खिताब करते हुए इस बात का एहसास हो रहा है कि यह दौर अहले हक का दौर है, यह दौर किताबो सुन्नत का दौर है और अब दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान की फिजाओं में किताब और सुन्नत के पर्चों को बुलंद होने से नहीं रोक सकती है। लोगों, मैं बहुत सी बातें आपसे करना चाहता हूं, मुझे इस बात का शदीद एहसास है कि अपने साथियों का एक अदना कारकुन होने की वजह से और आपकी जमात के एक चौकीदार होने की हैसियत से मेरी बारी हमेशा आखिर में आती है, इसलिए वक्त की तंगी की वजह से मैं बहुत सी बातें जो अपने दिल में ख्याल करके आता हूं, सोच के आता हूं कि कहूंगा नहीं कह सकता, लेकिन फिर इस बात से अपने जी को बहला लेता हूं
میر جمع ہیں احباب حال دل کہلے، پھر التفات دل دوستاں رہے نہ رہے، اور دھوبی گھاٹ کے اس عظیم الشان اجتماع کو میں مخاطب ہو کے دو تین بنیادی باتیں سمجھانا چاہتا ہوں۔ ایک بات شریعت بل کے حوالے سے ہے، دوسری بات پاکستان کے حکمرانوں کے حوالے سے ہے، تیسری بات ہمارے مستقبل کے ارادوں کے بارے میں ہے۔ آج ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ جمعیت اہل حدیث پاکستان اور خصوصاً احسان الہی ظہیر شریعت بل کی مخالفت کر رہا ہے۔ میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں، ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو کسی کی دھمکیوں سے مرعوب ہو جائیں یا کسی کے پروپوگنڈے سے متاثر ہو جائیں۔ میں جب آج سے 3 ماہ پیشتر امریکہ کے دورے سے واپس آیا تو مجھ سے لاہور پہنچتے ہی یہ کہا گیا، ایک شریعت بل پیش ہوا ہے جس پہ تمام مکاتب فکر نے دستخط کر دیے ہیں، آپ بھی اس کو مان لیں۔ میں نے کہا میں وہابیوں کا بیٹا ہوں، پڑھے بغیر نہیں مان سکتا۔ میں نے دیکھا اس میں شک جیم تھی، دال تھی۔ میں نے کہا میں وہ آدمی ہوں جس کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فقہا میں انتہائی اعلی عرفہ مقام رکھتے ہیں، اور جو شخص ان کی شان میں کسی قسم کی تنقید کرتا ہے، میرا عقیدہ یہ ہے کہ وہ اہل حدیث تو بڑی بات ہے، مسلمان بھی نہیں ہے، لیکن سن لو اس کے ساتھ ہی میرا عقیدہ یہ ہے کہ کائنات کے اندر اگر معصوم رب نے کسی کو بنایا ہے تو صرف آمنہ کے لال کو بنایا ہے اور کسی کو نہیں بنایا۔ پاکستان اس لیے میں کسی غیر معصوم کی بات کو شریعت نہیں مان سکتا۔ مجھ کو قتل کرو، دار پہ کھینچو مجھ کو، مجھ کو قتل کرو، دار پہ کھینچو مجھ کو، میں نے یہ جرم کیا ہے کہ میں سچ بولتا ہوں، تمہارے جی میں جو آئے کہہ لو۔ لیکن ہمارے جیتے جی قرآن کے علاوہ، رحمت کائنات کے فرمان کے علاوہ کسی بات کو شریعت قرار دیا جا سکتا؟ میں نے نہیں، اور میں میرے تو اکابر نے، میرے اسلاف نے اس وقت یہ نعرہ رستاخیز بلند کیا تھا جب واقعی حق کہنے کے جرم میں لوگوں کو پھانسی پہ لٹکایا جاتا تھا، اور اس وقت انہوں نے اس حقیقت کا اظہار کیا تھا جب بر صغیر پاکستان اور ہندوستان کی بستیوں میں وہابی ٹاما ٹاما ہوتا تھا، کسی میں ایک کسی میں دو، انہوں نے یمین اور یسار کو نہ دیکھا۔ اور آج تو میں کہتا ہوں، گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے راستاں اور بھی ہیں۔ میں تو اس دور میں ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے خیبر سے لے کر کراچی تک اہل حدیث اس ملک میں اپنی قوت اور طاقت کو منوا چکے، اور حفیظ کے الفاظ میں
حفیظ اہل زبان کب مانتے تھے؟ بڑے زوروں سے منوایا گیا ہوں، منوایا ہے ہم نے اپنے آپ کو. اب دنیا کی کوئی طاقت اس ملک میں اہل حدیث کی قوت اور طاقت سے انکار کرنے کی جرات نہیں کر سکتی. یزدانی نے بات کہی تھی، وہ دن گئے جب اہل حدیثوں کے سر خیل، نام نہاد سربراہ، انگوٹا لگانے والے ہوتے تھے. آج تمہیں ان اہل حدیثوں سے پالا پڑا ہے، خدا کے فضل و کرم سے جو تمہیں برسہا برس تک پڑھا سکتے، درس دے سکتے ہیں. اور میں نے یہ بات کہتا، میں نے کہی سنو بے جیم دال تم نے رکھا، بے ٹھیک ہے، جیم غلط ہے، دال غلط ہے، میں نہیں مانتا. میرے امیر نے کہا میں نہیں مانتا، میرے یاروں نے کہا ہم نہیں مانتے. اور کہتے ہیں ان کی حیثیت ہی کوئی نہیں، حیثیت ہی کوئی نہیں تو پھر تکلیف کس بات کی ہے؟ ہمارے بغیر منوا کے ذرا دکھاؤ تو صحیح، اور یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. اور ان کو چہروں کو مت دیکھو کہ شام ہی سے بجھاتا رہتا ہے، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا. کوئی اہل حدیث کی نمائندگی کا دعویٰ نہیں کر سکتا، چاہے کسی کے کندھے پہ سوار ہو کے آ جائے. اور اہل حدیث وہی ہے جو نہ غیروں کا سہارا لے نہ دوسروں کا سہارا لے، وہ وہی بات کہے جو قرآن میں موجود ہو، محمد کے فرمان میں موجود ہو. کہیں گے تمہارے مان گئے، ہم نے کہا جو مان گئے وہ جان سے گئے، اور جو مان گئے وہ جان سے پہچان سے بھی گئے. اگر کبھی ان کا راستے میں چلتے ہوئے ایکسیڈنٹ ہو جائے، کئی دن ان کی لاش سرد خانے میں پڑی رہے، کسی کو پتا ہی نہیں چلے کہ مرنے والا کون تھا، تم کیا بات کرتے ہو؟ سنو، پھر ہماری للکار گونجی، ہم نے کہا سن لو، ہم نے اس ملک کو قرآن و سنت سے وابستہ رکھنے کی قسم کھائی ہے. اونچی کہو، قرآن و سنت سے وابستہ رکھنے کی، ہاتھ بلند کر کے کہو، ہم نے قرآن و سنت سے وابستہ رکھنے کی قسم کھائی ہے. دنیا کا کوئی شخص ہم سے غیر شریعت کو شریعت منوا سکتا نہیں. انگوٹھے لگا دیے، جنگ میں مضمون چھپا، لوائے وقت میں چھپا، آسان لائی زیر کی کیا حیثیت، اور جیم بھی ٹھیک، دال بھی ٹھیک. اور ایک مولوی صاحب نے کہا انگریز کے قانون سے تو اچھا ہے. میں نے کہا نہیں، حضرت علی مرتضی نے کہا تھا کلمہ تو حق اريد بها الباطل، بعض دفعہ سچی بات کہہ کے مراد جھوٹی ہوتی ہے. انگریز کے قانون سے اچھا نہیں ہے. مجھ سے نوائے وقت کے نامہ نگار نے پوچھا کیوں، جواب چھپا. میں نے کہا انگریز کے قانون کو ہم نے کفر سمجھ کے مانا تھا، محمد کی شریعت سمجھ کے نہیں مانا تھا. ہم کو آج غیر شریعت کو شریعت منوانا، اور پھر ان فقیروں کی بات رنگ لائی، اور ہم مسکرائے کہ کیا عشق نے سمجھا ہے اور کیا حسن نے جانا ہے، ہم خاک نشینوں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے. بڑی بڑی جماعتیں بسمل کی طرح تڑپ رہی تھی، کہہ رہے تھے بیڑا غرق ہو گیا ہے، استطان لائی ظہیر نے تلپٹ کر دیا،
फिर जवाब मिला कोई नहीं, हमने जलसे किए, पाकिस्तान की एक आध जमात को छोड़कर किसी जमात का इतना बड़ा जलसा नहीं हुआ, और जलसे होंगे। और बोलो जलसे, ऊंची बोलो जलसे, जलसे इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ की कुव्वत मनवाई जाएगी। माने फिर बोर्ड बैठा, अब फिर बदबियांती बरती गई है, हमसे इसीलिए नाराज है, हमसे इसीलिए खफा है कि दुनिया का कोई शख्स हमको वरगला नहीं सकता, बहला नहीं सकता। और हजरत साहब वो हैं कि शायर ने कहा था, खिलौने दे के बहलाए गए हैं, तमन्नाओं में उलझाए गए हैं। मैंने कहा हजार दाम से निकला हूं एक जुम्बश में, जिसे गुरूर हो आए करे शिकार मुझे। अनपढ़ लोग बैठे, ना उसूल हदीस से वाकिफ, ना उसूल फिकह से वाकिफ, और मेरी बात का गुस्सा ना करना, ना उसूल इस्लाम से वाकिफ। मगर ना लोगो अहले हदीसों तुम भी सुनो, और मेरे यार जो मेरी तकरीर सुनने आए हैं वो भी सुने। मुझे बतलाओ, तुम्हें किबरिया की कसम है, तुम्हें साथ खुदा की कसम है, और कुरान और सुन्नत का माना भी किसी को आता है कि नहीं? वो बोलो कुरान का पता है किसको कहते हैं, सुन्नत का पता है कि नहीं? ये जय्यद उलमा, इनको कुरान और सुन्नत का इलम नहीं है। क्यों? नया तरमीमी बिल जो पास किया उसमें क्या लिखा? उसमें लिखा हमारी यलगार पे, हमारी ललकार पे, उसमें लिखा शरीयत कुरान और सुन्नत का नाम है, और नीचे लिखा तौजी, नीचे लिखा तौजी वजाहत। और बतलाओ कुरान और सुन्नत के माने समझने के लिए वजाहत की जरूरत है? बच्चे को भी बताओ, जो बच्चा मुसलमानों के घर पैदा होता है उसको भी मालूम है कुरान किसको कहते हैं, सुन्नत किसको कहते हैं। लेकिन लोग बड़े दिल फरेब नारे लेके आए, और जानते हैं ये कौम नारों पे बड़ी उलझती और बड़ी जल्दी लुक जाती है। चीन दाल का बदला तौजीह के उन्मान से एक दो तीन चार में वही गैर मासूम की बात को शरीयत बनाने की साजिश की जो पहले बिल में मौजूद थी। कहा कुरान और सुन्नत की तौसी क्या है? कुरान और सुन्नत के समझने के लिए खुलफाए राशिदीन की सुन्नत नंबर एक, ठीक है, अहले बैत इज़ाम। कौन अहले बैत इज़ाम? शियों को खुश करने के लिए कहा गया कि तशरी के अंदर नंबर दो कुरान समझने के लिए अहले बैत इज़ाम की जरूरत। तीसरी बात कही गई, इजमाए उम्मत की जरूरत है। और जानते हो इजमाए उम्मत किसे कहते हैं? इजमाए उम्मत नाम है कौमी असेंबली के मेंबरों का। ये मेंबर जिन बिचारों को अलफ का नाम कोका भी नहीं आता, इनको कहते हैं। ये अगर कोई चीज कह दे तो ये भी किताब और सुन्नत है। चौथी बात वही कही जो पहले कही थी कि मुसलमान को कहा और मुजताहिदीन की आरा। और यारो एक सादा सवाल सुन जाओ, ये कुरान और सुन्नत के माखज हैं, यानी कुरान और सुन्नत नीचे ये चीज। और मुझे बतलाओ अबू बकर ने कुरान समझा है कि नहीं? फारूक ने कुरान और सुन्नत को समझा है कि नहीं? जिन्नूरैन ने कुरान और सुन्नत को समझा के नहीं? अली मुर्तजा ने कुरान और सुन्नत को समझा के? उस वक्त कौन से फुकहा थे जिनकी राय की रोशनी में समझा था? बदलाओ, जाओ, बस एक निगाह पे ठहरा है फैसला दिल का। और फिर
سن لو میری بات کہ شاید بقید عزیز یہ ساتھ نہ آ سکے، تم داستان شوق سنو اور سنائے ہم اس غدار سے، رسول اللہ کے اس غدار ضیاء الحق سے اسلام کے نفاذ کا مطالبہ کرتے ہو جس نے محمد الرسول اللہ سے بے وفائی کی ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ملک میں قرآن نافذ کرنے کے لیے آیا، اپنا فرمان نافذ کرنے کے لیے آیا، یہ قرآن و سنت کو مذاق بنانے کے لیے آیا ہے، اس نے کیا کیا؟ اس نے اس ملک میں حدود آرڈیننس نافذ کیا، کہا چوری کی سزا ہاتھ کٹیں گے، زنا کی سنسار ہوگی، شرابی کو ترے مارے جائیں گے، تہمت پر سزا ملے گی، اور ظالموں سن لو، اعلان کیا، کتنے بھولے لوگ ہو، اس سے مانتے ہیں شریعت بل، اس سے مانتے ہو، اور وہ مولوی بھی مانتا ہے جو اس صدر کے ہاتھ کو بوسہ دے کے آیا تھا، مانگتا ہے شریعت بل، اس نے اعلان کیا اور کملی والے کے قانون کا مذاق اڑایا، کملی والے نے جب حدود اللہ کو نافذ کیا اور مدینے کی سلطنت میں جرم کوئی باقی نہ رہا، آج پاکستان جرائمستان بن چکا ہے، ضیاء الحق نے اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیا ہے، کوئی قانون نہیں، گنڈا گردی اور چیزیں، لیکن ذرا حدود کی داستان سنو، سب سے بڑی حد ہے زنا کی، بے شرمی کی انتہا، اور سی آئی ڈی والوں لکھو اپنے آقا کو جا کے سناؤ، نعرہ تکبیر جاؤ، اس کو جا کے سناؤ، تو جھوٹا تھا، بددیانت تھا، زنا کی سزا مقرر کی، زنا کے اڈے کھلے رکھے، سارے ملک میں گناہ کے بازاروں کو لسن سات لے، ابھی پچھلے دنوں ڈیڑھ ہفتہ پہلے لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب کی ایک بستی کی طوائفوں نے رٹ دائر کی ہے کہ ہمارے ساہیوال نے، پنجاب کا یہ نام نہیں پتا ہے، ساہیوال کی طوائفوں نے رٹ دائر کی کہ ہمارے علاقے میں تھانہ قائم کر کے ہمارے گاہکوں کو ڈرایا جا رہا ہے، ہائی کورٹ نے ان کی رٹ قبول کی، کیوں؟ اس لیے کہ اس منافق نے نام اور لیا کام اور کیا، نام اور لیا اور کام، طوائفیں کھلی اور شیخ صابی ہائے کمبخت تو کس وقت یاد آیا ہے، اس نے کہا تھا ایک دفعہ میں رات کے وقت ایک بستی میں سب کیا، میں اجنبی گزرا، کتے مجھ کو کاٹنے کے لیے دوڑے، میں نے پتھر اٹھانا چاہا، پتھر نے زمین کا ساتھ چھوڑنے سے انکار کر دیا، کہنے لگے شیخ صادی اللہ تیری عجب قدرت، یہ عجیب بستی کہ کتے کھلے ہوئے پتھر بدے ہوئے، کتے کھلے ہوئے اور پتھر، طوائفوں کو اجازت ہے، زنا کی سزا مقرر ہے، سبحان اللہ، شراب قومی اسمبلی کے اندر اس ضیاء الحق کے وزیر پیداوار نے اعلان کیا کہ ضیاء الحق کی حکومت میں سن 86 کے اندر پاکستان میں اتنی شراب پیدا ہوئی ہے جتنی 39 سال میں کبھی نہیں بنائی گئی، اور جتنی 39 سال میں کبھی، میرے آقا نے کیا کہا تھا، منافق کی 3 نشانیاں، اذا حدث کذب، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے،
جب وعدہ کرتا ہے تو وعدے کی اس نے تو کعبے کا غلاف تھام کے وعدہ کیا تھا. 90 دن اب 9 سال بھی گزر گئے, اب بھی ہماری جان چھوڑنے کے لیے تیار. پھر اس نے کیا کیا؟ زکات و عشر کا قانون نافذ کیا. پتہ ہے کہ نہیں؟ اس قانون کو سرکاری اور درباری ملاؤں کے خریدنے کے لیے بخش دیا. آج میری مسجد کا مدرسہ, ایک حیرت کی بات سن لو دھیان سے, سارے ملک کے مدرسوں کو گرانٹ ملتی تھی. میری اپنی مسجد تو ہے نہیں, میرے باپ کی نہیں, میرے دادا کی نہیں, میں تو وہاں جمعہ بھی مفت پڑھاتا ہوں. وہاں 80,000 روپیہ سالانہ دیتے تھے. جب پتا چلا امیر المومنین کو کہ یہ سانلائی ظہیر کی مسجد ہے, کہنے لگا زکات بند کر دو مدرسے کی, یا اس کو کہو حق کہنا چھوڑ دے. اب میں نے کہا جاہل, اور تجھ کو سمجھ ہی نہیں آئی, تو نے ہم کو جانا ہی نہیں. کعبے کے رب کی قسم, یہ 80,000 کیا ہے؟ 80 لاکھ ہو, 80 کروڑ ہو, 80 ارب ایک طرف ہو, محمد کی بات ایک طرف ہو, میں 80 ارب کو اپنے بوٹ کی ٹھوکر پہ رکھوں گا. سنو, 80,000 میر صاحب میرے مدرسے کے منتظم آئے. میں نے ان کو کہا ضیاء الحق کہتے 80,000 کے بدلے میں حق کہنا چھوڑ دو. اس کو کہو احسان لائی ظہیر جمعیت اہل حدیث سے تمہیں چندہ کر کے 80 لاکھ دے دیتا ہے, تو ہماری جان چھوڑ دے, ہم سے لے لو, ہم سے لے لو 80 لاکھ, ہماری زندگی بدل دو, ہماری جان چھوڑ دو. اس نے یہ حشر کیا اپنے حواری ملا. ایک مدرسے کو 3 لاکھ روپے ایڈ دی. میں نے کہا اس میں تو ایک بچہ بھی نہیں پڑھتا. کہنے لگا میں خود دیکھ کے آیا ہوں, اس میں بڑے بچے تھے. میں نے کہا کن کے بچے تھے؟ کہنے لگے محلے والوں کے. میں نے کہا پھر ان کو کیوں دیتے؟ کہنے لگے جی صدر صاحب دے حمایتی جو نے, صدر صاحب ہر چوتھے دن تعویذ ان سے لیا کرتے ہیں. سن لو, تم نے یہ ظلم کیا, زکات نافذ کی, لوگوں کو باجماف دھکیلا ایک فرقے کی طرف. الحمدللہ ہمارے جلسے ہر قسم کی فرقہ واری سے, آلودگی سے پاک رہتے ہیں. میں نام نہیں لیتا, اس نے لوگوں کو باجماف اس فرقے کی طرف بھیجا. کیوں؟ کہنے لگا وہ لکھ دو کہ میں یہ ہوں, تم زکات سے مستثنا ہو جاؤ گے. میں نے اسلام آباد میں تقریر کرتے ہوئے کہا, میں نے کہا ضیاء الحق قیامت کا دن ہوگا, اماں عائشہ کا ہاتھ ہوگا تیرا گریبان ہوگا. اماں عائشہ کہے گی تو اپنے اقتدار کے لیے میرے بابا کو گالیاں دلواتا رہا ہے, لوگوں کو اس مخصوص فرقے کی طرف. لوگوں, اس نے اسلام کو رسوا کیا, اس نے ملک کے قانون کو رسوا کیا, اور تو اور اس نے مارشل لا کو بھی بدنام کیا. اتنے نیک بخت ہیں, جدھر ان کا قدم جاتا ہے بدنامی ہی بدنامی آتی ہے. اور سن لو, اللہ کے فضل و کرم سے اہل حدیث اب جاگ پڑے ہیں. اور بولو اہل حدیث اب جاگ پڑے ہیں, اہل حدیث اب جاگ پڑے ہیں. ان جیسے غداروں سے دھوکہ کھا سکتے اور ان جیسے بے وفاؤں سے دھوکہ کھا سکتے, اب ہم لڑیں گے اللہ کے قرآن کے لیے. اور بولو لڑیں گے اللہ کے, اٹھ کے بولو, اٹھ کے بولو, لڑیں گے اللہ کے, لڑیں گے لو قرآن, محمد کا فرمان, اور صدر ضیاء کو یہاں سے بگائیں گے.